बाजू आपने सुलह कर ली है? नहीं, मेरी तो कोई सुलह नहीं हुई। वो तफ्शीशी तो कह रहे कि आरफा आई है, उनने लिख के स्टाम्प पे दे दिया और उनने सुलह भी कर बोलो ली है। क्या प्रूफ है? तुझे मैं क्या कॉल करूं? बाजो वाकया मेरे साथ हुए, हसन के साथ हुए। बाजो टंगना आप किसी को नहीं टांग सकती, टंगना मैं सबको टंगा सकती हूँ। तू मान टंगवा दे, समझ आई? और मैं सुलह कर साथ मैं जा रही हूं ना सुलह करन। बरहना हालत में सड़क के ऊपर फेंक कर लोग फरार हो जाते हैं। ये वो लड़की है। कितने अरसे से ये काम कर रही है? 7-8 साल से सर। क्या कोई मजबूरी के तहत या शौक के? सर मजबूरी, मेरा कोई भी नहीं है कमाने वाला। इस हद तक मामला कैसे पहुंच गया कि वो आपको ले गया, उसने आपके साथ रेप कर दिया, उसके बाद आपने एफआईआर करवा दी, तो अब क्या सूरत है? सूरत यार ये है सर कि मुझे समझ नहीं आ रही कि 4 लड़कियों में से, इतनी लड़कियों में से उसने मेरे ऊपर क्यों उंगली रखी। वालिद वालदा होते तो क्या ये सब कुछ कर रही होती? नहीं, और वालदा मेरी फौत हो गई थी और घर से मैं भाग आई थी। भाग गई थी? जी, वालिद के डर की वजह से। क्यों, वालिद ने क्या किया? वालिद की जेब से मैंने पैसे निकाले थे। मैं एक फंक्शन पे गई थी जिधर तोता नाम का एक लड़का था, माना टिक्को वाला ना, जिसने जेबी बर्ड को फंक्शन दिया था। उसने उसको बोला था कि आपने लड़कियां लेके आनी है ना। ना पार्टी का फंक्शन था ना मेहंदी का था। चारों लड़कियों में से माना मुझे बुला के कहते हैं कि तुम तोते के साथ तुम जाओगी। तो जब जैसे फंक्शन वाइंड अप हुआ, ये जो तोता है पिस्टल उसके पास था, इसने बोला था कि इसको अलिशबा को मेरे साथ गाड़ी में बिठाएं, इसको मैं आगे उतार दूंगा खन्ना पुल। इसको मैंने वास्ते दिए हैं, अल्लाह के दिए हैं, रसूल के दिए हैं कि मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो ना। तो ये कह रहा था कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, तुम मेरे साथ ड्रिंक करो, मैं ज्यादती नहीं करता हूँ। फिर इसने मुझे अपने साथ ड्रिंक करवाई थी, बियर पिलाई थी। इसने मुझे मारा भी था। 2-1 बोतलें खाली हो गई थी सर। 2 बोतलें पी? बियर भी पी? जी सर, पी तो होश हो गई? जी सर, मुझे होश नहीं थी। मतलब आपको पता ही नहीं आपके साथ क्या हुआ? नहीं सर। बेहोशी की हालत में से सारा? जी सर। पिंडी में बरहना हालत में सड़क से मिलने वाली खातून कौन थी? आज मेरे साथ ये लड़की मौजूद है और सारी क्या बात थी इसके साथ शेयर करेंगे, और उसके बाद आप तक ये पैगाम भी पहुंचाएंगे कि स्टेज पे काम करने वाली लड़कियों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। इसका नाम अलिशबा है और ये किन मुश्किलात से गुजर के यहाँ तक पहुंची है, इसी की ज़ुबानी जान लें। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा लाउड बोलेंगे आप? जी वालेकुम अस्सलाम। अच्छा बताएं, सारा क्या वाकया है, आपके साथ क्या हुआ? मैं एक फंक्शन पे गई थी और जिधर तोता नाम का एक लड़का था। तो उसने बोला था कि एक माना टिक्को वाला ना, जिसने जेबी बर्ड को फंक्शन दिया था। उसने उसको बोला था कि आपने लड़कियां लेके आनी है ना। ना पार्टी का फंक्शन था ना मेहंदी का था, ये सिर्फ ऐसा शो था। तो उस शो पे मैं गई थी, हम 4 लड़कियां थी। चारों लड़कियों में से माना मुझे बुला के कहते हैं कि तुम तोते के साथ तुम जाओगी, उसके साथ अकेले। मैंने कहा तोता कौन है, मैं जानती नहीं हूँ, मैं इसके साथ क्यों जाऊंगी। जब मैंने जेबी बट आरफा आरफा अजमल को मैंने बोला था, जेबी बट को, कि मैंने कहा ये तोता कौन है, मैंने कहा मैं इसके साथ नहीं जाऊंगी। इसने बोला था मैं आगे खड़ी हो जाऊंगी, मैं आपको नहीं जाने दूंगी। तो जब जैसे फंक्शन वाइंड अप हुआ, जैसे हम हाईएस्ट में बैठे टोयोटे में, तो ये जो तोता है ये आगे आ गया था। तो इसने बोला था कि पिस्टल उसके पास था, इसने बोला था कि इसको अलिशबा को मेरे साथ गाड़ी में बिठाएं, इसको मैं आगे उतार दूंगा खन्ना पुल। तो इसने आरफा ने डारी की थी, इसने बोला चलें ठीक है मैं इसको बिठा देती हूँ। इसने मुझे आगे फ्रंट सीट पे बिठा दिया था। ये पहले आहिस्ता आहिस्ता स्लो स्लो गाड़ी चला रहा था और एकदम इसने गाड़ी को तेज़ कर लिया था, ये अपनी जगह पे ले गया था। जब ये अपनी जगह पे लेके गया है तो इसको मैंने वास्ते दिए हैं, अल्लाह के दिए हैं, रसूल के दिए हैं कि मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो ना। इसको पीछे से सब फ़ोन कर रहे थे कि इसको छोड़ दो। तो ये कह रहा था कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, तुम मेरे साथ ड्रिंक करो, मैं ज़्यादती नहीं करता हूँ। तो मैंने इसके पाँव के ऊपर अपनी दुपट्टा भी फेंका था कि मैंने कहा मेरे साथ ज़्यादती नहीं करना। फिर इसने मुझे अपने साथ ड्रिंक करवाई थी, बियर पिलाई थी। इसने मुझे मारा भी था। वो स्क्रीन शॉट, वो जो स्क्रीन वीडियो बनाई थी आरफा ने, वो मुझे आरफा ने नहीं दी थी क्योंकि आरफा के मोबाइल में थी। वो सारी रिकॉर्डिंग आरफा के मोबाइल, उसने जो फाइल खोले थे मुझे डराने के लिए। अच्छा इसमें मुझे सबसे पहले ये बताओ कि तुम्हारी कितनी उम्र है? 18 साल। कितने अरसे से ये काम कर रही हो? 7-8 साल से सर। क्या कोई मजबूरी के तहत या शौक के तहत? सर मजबूरी, मेरा कोई भी नहीं है कमाने वाला। मतलब फैमिली कहाँ पे है, वालदेन बहन भाई? फैमिली मेरी नहीं है, बहन मैं एक ही थी बस। और वालदा मेरी फौत हो गई थी और घर से मैं भाग आई थी। भाग गई थी? जी, वालिद के डर की वजह से। क्यों, वालिद ने क्या किया था? वालिद की जेब से मैंने पैसे निकाले थे। इस डर से घर से भाग गई?
جی سر. اور اس کے بعد آ کے یہ ڈانس کی دنیا جوائن کر دی. اس کے بعد میں جب ادھر آئی پنڈی میں، پنڈی بھٹیاں سے میں ادھر آئی اسلام آباد میں. گھر پنڈی بھٹیاں میں؟ ہاں جی، گھر پنڈی بھٹیاں میں تھا. اسلام آباد آ گئی. میں اسلام آباد میں آ گئی تو ادھر درندوں کے ہاتھ لگ گئی میرے ساتھ. درندوں کے ہاتھ لگ گئی. کسی خواتین کا بھی آپ کے ساتھ رہا اس میں؟ جن نے مجھے پال پوس کے بڑا کیا تھا، جن نے مجھے، میرے ستیلے ماں باپ تھے، ان نے مجھے پال پوس کے بڑا کیا تھا، پھر اس فیلڈ میں نکال دیا تھا ڈانس فنکشن میں. وہ کون ہے، کیا نام ہے ان کا؟ جان زیب بابا، وہ فوت ہو گئی، اس دنیا میں نہیں ہے. اور ان کی جو بیوی تھی؟ ان کا نام مجھے نہیں آتا. انہوں نے آپ کو اس فیلڈ میں نکال دیا؟ جی جی. کیا کس طرح آپ کو اس طرح لے کے گئے، کس کے پاس آپ کو بھیجا انہوں نے؟ ان نے بس یہ ڈانس فنکشنوں پہ مجھے بھیجتے تھے سب کے ساتھ. جی. کتنے پیسے وصول کرتے؟ وہ انہیں کو پتہ ہوتا تھا، کوئی کتنے دیتا تھا، 15 دیتا تھا، 20 دیتا تھا، 25، کوئی 4000، کوئی جیسے فنکشن ہوتا تھا اس کے حساب سے دیتے تھے. کبھی نہیں بھی ہوتا تھا، پولیس وغیرہ ریڈ ڈال دیتی تھی تو ایسے ہی آ جاتے تھے ہم خالی ہاتھ. آپ کو کتنے پیسے ملتے تھے؟ مجھے 1 روپیہ نہیں ملتا تھا سر. صرف ان کے گھر میں رہنا آپ کو نصیب ہوتا تھا؟ جی سر، اور کھانا پینا بس. جی. تو کیا اس لائف کو دیکھتے ہوئے آپ نے کیا چیزیں نوٹ کی ہیں، اور اس حد تک معاملہ کیسے پہنچ گیا کہ وہ آپ کو لے گیا، اس نے آپ کے ساتھ ریپ کر دیا، اس کے بعد آپ نے FIR کروا دی، تو اب کیا صورتحال؟ صورتحال یہ ہے سر کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ 4 لڑکیوں میں سے، اتنی لڑکیوں میں سے اس نے میرے اوپر کیوں انگلی رکھی. مجھے اس آپ نے، اٹریکٹیو ہوگی نا، آپ کی ادائیں اس طرح کی ہوں گی. سر لازمی نہیں یادائیں، اور لڑکیوں کی بھی تھی نا. میرا تو چلو اتنی میری ڈریسنگ نہیں تھی، اور لڑکیوں کی تو بہت اوور ڈریسنگ تھی نا، اور لڑکیوں کی بھی تو ادائیں تھیں نا سر. شاید میں یتیم تھی یا میرا کوئی آگے پیچھے نہیں تھا، اس نے اس لیے کیا تھا. اور ان کے ماں باپ تھے، گھر والے تھے، اور ان کا سب تھا، ان کے ساتھ اس لیے نہیں کیا. میرے ساتھ یہ زندگی کا پہلا سین ہوا ہے سر. اتنی مورتوں کے ساتھ، اتنے پروموٹروں کے ساتھ جاتے ہیں، کبھی بھی ایسا کام کبھی میرے ساتھ، میری لائف میں کبھی نہیں ہوا. اور یہ تو میں فیلڈ ہی چھوڑنے والی تھی، کیونکہ یہ میرا اس فیلڈ سے دل ہی بھر گیا تھا، کیونکہ ادھر کے لوگ ٹھیک نہیں ہیں. درندے ہیں، نوچتے ہیں، طرح طرح کے ہاتھ لگاتے ہیں. کوئی ظاہر کی بات ہے سر، کوئی بہن بنا کے 10 روپے بھی نہیں دیتا. والد والدہ ہوتے تو کیا یہ سب کچھ کر رہی ہوتی؟ نہیں، کبھی بھی نہیں. والدہ پیار کرتی تھی آپ کو؟ بہت زیادہ ہوں. اگر وہ ہوتی تو اس کنڈیشن میں تو نہ ہوتی. نہیں، کیا کر رہی ہوتی؟ گھر میں ہوتی، تحفظ ہوتا. اپنے ماں باپ کے پاس ہوتی، اپنے گھر میں ہوتی. آج درندوں کے ہاتھ ایسے نہ ہوتی میں. لوگ استعمال کرتے ہیں. کتنی دفعہ ہو چکا ہے کہ آپ کو مس یوز کیا گیا؟ میرے ساتھ یہ زندگی کا پہلا چانس ہے سر. میرے ساتھ، مطلب 8 سال کا اس فیلڈ کے اندر رہتے ہوئے پہلی دفعہ ہوا؟ جی یہ حادثہ میرے ساتھ پہلی دفعہ ہوا ہے سر. کبھی بھی نہیں ہوا میرے ساتھ ایسے. تو لوگ تو بڑی بڑی باتیں اور طنزیں کرتے ہیں، اشارے کرتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں، آپ کے ساتھ کبھی ایسا نہیں ہوا؟ ہوتا ہے سر، انگلی سے پکڑ کے گھماتے بھی ہیں، غلط ہاتھ بھی لگاتے ہیں. ظاہر کی بات ہے سر، لگاتے ہیں لوگ، کیوں جھوٹ بولوں. پر مجبوری ہے سر، مجبوری کے طور پہ یہ کام کرتی ہوں، پیٹ کی خاطر کرتی ہوں. میری نہ والدہ ہے، نہ والد ہے، نہ بھائی ہے، نہ بہن ہے، کوئی بھی نہیں ہے. جو میرے ساتھ سہارا بن کے کھڑی ہوئی تھی زیبی بٹ، وہ بھی آج اس نے، زیبی بٹ کون ہے؟ وہ میری دوست بنی ہوئی تھی. دوست ہے کہ نائکا ہے؟ نائکا نہیں ہے، دوست تھی، بہن بنی ہوئی تھی میری. اس نے مطلب کہ وہی مجھے فنکشن پہ لے کے گئی تھی. اس نے FIR کٹوائی تھی سب کچھ. پھر اس نے بولا کہ ہم صلح کرتے ہیں، میں دشمنی نہیں لیتی ہوں. میرا چھوٹا سا بیٹا ہے، میں اس کے لیے دشمنی نہیں لیتی ہوں. میرے لیے کافی خطرہ ہو جائے گا، ہم صلح کر لیتے ہیں. میں نے اس کو بولا تھا صلح ہم ایک بات پہ کریں گے نا، کہ تاکہ یہ گرفتار تو ہو، اپنی گرفتاری تو دے، پھر کچھ دے کے انسان صلح کرواتے ہیں، ایسی صلح کر لیں. تو اس نے پھر اسی طرح اس کے ساتھ تو میں ہو گئی تھی. تو اس کے دوران اس نے تھانے جا کے اس نے وہ لکھوا کے، اور اس نے پرچے سے نام نکلوا لیا تھا ان کے. طوطے نے؟ نہیں، زیبی نے؟ زیبی نے. طوطے کے، زیبی کا اثر و رسوخ ہے اتنا؟ جی اتنا اس کی پاورفل ہے پنڈی میں، اسلام آباد میں؟ وہ اس نے مطلب کہ ان کے پولیس والوں کے ساتھ مل کے، مطلب کہ ان کو کہہ کے نا کہ میں اپنا پرچے میں سے نام کٹواتی ہوں. تو اس نے طوطا جو ہے جس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، ان لوگوں کے ساتھ ان نے صلح کر لی ہے. طوطے سے پہلے بھی آپ کا تعلق رہا ہے؟ طوطے کو میں جانتی ہی نہیں ہوں. میں پہلی دفعہ فرسٹ ٹائم میں نے اس کو دیکھا ہے. میں سر نہیں جانتی اس کو. جب وہ آپ کو لے کے گیا تو کیا سب سے پہلے بات کی اس نے؟
وہ جب میں لے کے گیا تو میں نے اس کو بولا، میں نے کہا کیوں لے کے آئے ہو؟ کہتا میں تمہیں چھوڑ دوں گا، عزت کے ساتھ چھوڑ دوں گا، تم شور نہیں کرو گی تو کہتا پیو گی؟ میں نے کہا نہیں میں نہیں پیوں گی۔ کہتا پی لو۔ پھر اس نے مجھے پلائی، پھر اس نے مجھے مارا بھی جب میں نے تھوڑا سا شور ڈالا۔ میں نے کہا اتنا ٹائم ہو گیا، 7 بجنے والے ہو گیا، مجھے چھوڑو۔ اس کے دوران اس نے فائر وغیرہ کیے، اس نے مجھے مارا بھی، میرے ناک سے بھی خون آ رہا تھا، میرے منہ سے بھی مطلب آپ کو ڈراتا رہا وہاں؟ ڈراتا رہا۔ کافی سر پی تھی، کتنی پی؟ 2 بوتلیں خالی ہو گئی تھی سر۔ 2 بوتلیں پی لی؟ بیئر بھی پی تھی؟ جی سر پی تھی۔ خود ہوش ہو گئی تھی؟ جی سر مجھے ہوش نہیں تھی۔ مطلب آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ نہیں سر بے ہوشی کی حالت میں سے سارا کچھ جی سر۔ کیا؟ اس کے بعد ہوش میں آنے کے بعد کیا دیکھا آپ نے؟ اس کے بعد ہوش کے آنے کے بعد کہ میں ہاسپٹل میں تھی، جی پولی کلینک۔ کون تھا آپ کے گھر لواحقین میں؟ آپ کے پاس کون تھا؟ میرے ساتھ یہ زیبی بٹ تھی، عارفہ، یہ زیبی بٹ تھی، اور میری اور بھی جاننے والی تھی وہ میرے پاس تھی، جو ہماری اس فیلڈ میں تھی، دوستیں وغیرہ وہ بھی تھی، شیمیل بھی تھی، وہ آس پاس تھی، ہمارے پاس تھی، میرے پاس تھی۔ انہوں نے بولا تھا ہم تمہیں انصاف دلوائیں گی، تو فی الحال تو مجھے کسی نے بھی کوئی انصاف نہیں دلوایا، ابھی تک کیا کارروائی کی ہے پولیس نے؟ کوئی کارروائی نہیں کی۔ بولتے گرفتار نہیں کیا، ریڈ نہیں کیا؟ نہیں، کیوں؟ جب میں نے زیبی کو بولا، میں نے کہا وہ ریٹ وغیرہ نہیں کر رہے، تو کہہ رہی ہے اس نے بولا تھا کہ انہوں نے 5 لاکھ روپے دیے ان کو ریٹ نہ کرنے کے لیے، تو وہ پیسے والے لوگ ہیں، ان کے پاس نیا نیا پیسہ ہے، وہ پیسے والے لوگ ہیں، ہم دشمنیاں نہیں لیتے، اور وہ ریٹ وغیرہ نہیں کر رہے۔ تو اب کیا ہوگا؟ اب میں انصاف لینے کے لیے لاہور آئی ہوں آپ سب کے پاس، کس سے انصاف لیں گے؟ مریم نواز سے۔ کیا کہنا چاہیں گے کیمرے میں دیکھ کے؟ مریم نواز سے یہی کہنا چاہوں گی کہ مجھے انصاف چاہیے، مجھے اسلام آباد سے تو نہیں انصاف ملا، برحال میں لاہور آئی ہوں آپ سب سے انصاف لینے کے لیے۔ اس کی تصویریں ویڈیوز آپ کے پاس موجود ہیں؟ جی اس کی تصویر ہے۔ آپ کو برہنہ کر کے ویڈیوز بھی بناتا رہا ہوگا؟ جی اس نے جو مجھے مار کٹائی کی اس نے ویڈیو بنائی ہے نا، وہ زیبی بٹ کے پاس ہے، وہ جو میری دوست ہے، اس نے مجھے وہ ویڈیو نہیں دی، وہ پرچہ بھی نہیں دے رہی تھی اس سے۔ اگر آپ زیبی بٹ کو بھی کال کرتی ہیں تو بات کریں گے آپ؟ جی آپ ان کو کال تو ملائیں۔ بالکل ناظرین، یہ اس خاتون سے بات کرنے لگے ہیں، زیبی ان کا نام ہے، اور یہ ان کے ساتھ اس ایف آئی آر میں ساتھ شامل ہیں، ان کے ساتھ جو زیادتی اور جو ریپ سارا سین ہوا اس کی چشمدید گواہ بھی ہیں، ان کو بیل جا رہی ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ ہیلو ہلو، ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ باجو آپ نے صلح کر لی ہے؟ نہیں، میری تو کوئی صلح نہیں ہوئی۔ وہ تفتیشی تو کہہ رہے کہ میری صلح ان نے عارفہ آئی ہے، ان نے لکھ کے اسٹامپ پہ دے دیا، پرچے سے نام بھی لکھوا لیا، ہٹا لیا، اور ان نے صلح بھی کر بولو لی ہے۔ کیا پروف ہے؟ تفتیشی کے ساتھ بات ہوئی ہے، تو شیشے کو کہو ہمیں بھی تھانے بلاؤ، تو عارفہ کو بھی تھانے بلاؤ۔ وہ کہہ رہے ہیں اس نے پیسے لے کے صلح کر لی ہے۔ بولو تھانے بلاؤ، بیبو کہہ رہی ہے مجھے، کیونکہ جب میں نے تم لوگوں کو کہا کہ میرے گھر تک بات گئی تو حسن نے آگے سے کہا تھے آپ، پھر نہیں تو باجو، جب گھر تک بات چلی جائے نا تو بندے کی عزت نہیں رہتی۔ نہیں باجو تو آپ نے مجھے کیوں نکال کی؟ تجھے میں کیا کال کروں؟ تو نے میرا باجو نمبر بھی واقعہ نہیں لیا میرے آگے ساتھ، سے۔ ایک منٹ باجو، واقعہ میرے ساتھ ہوئے، حسن کے ساتھ ہوئے، آپ کے ساتھ ہوئے، مانے کے ساتھ ہوئے۔ ان کے وکیل نے فون کیا مجھے، میری بات سن، ان کے وکیل نے فون کیا، انہوں نے کہا جس بچے کے اکاؤنٹ میں 10,000 روپیہ گیا اس کو بھی ہم پیش کریں گے۔ کس بچے کے اکاؤنٹ میں گئے ہیں؟ کس بچے کے؟ اکاؤنٹ میں، کس کے اکاؤنٹ میں گئے ہیں؟ اسنین کے اکاؤنٹ میں 10,000 روپیہ آیا نا صادقہ سے۔ کوئی نہیں گیا، صادقہ بات سے کوئی 10,000 روپے نہیں گیا، کوئی ذرا سا بھی نہیں گیا۔ اسکرین شاٹ کیسے ہے تیری، مجھے یہ بتا۔ یہ تو مجھے نہیں پتا باجو، مجھے یہ میں بھی گواہی دوں گا، ان کا بھی بندہ دیکھ، انہوں نے مجھے بلایا ہے، صاف سیدھی بات ہے۔ تم اچھا نے کیا کہا؟ تم نے کیا کہا کہ میں وکیل کروں گا، میں توڑ تک جاؤں گا، سنے خالی تنظیم بیٹھی ہے کوئی ہونے سنے اقرار نہیں دوں ہے، تو میری جان سے جب تم تک دشمنیاں پال سکتے ہو تو میں نہیں پال سکتا۔ باجو ایک منٹ، یہ کیسی بات کر رہی ہیں؟ مجھے کس نے بلایا تھا فنکشن پہ؟ آپ دشمنیوں کی ایک منٹ بات کرتی ہیں باجو، ایک منٹ چل رہی ہیں آپ، چلیں ٹھیک ہے، آپ چل رہی ہیں، چلیں ٹھیک ہے، میں نے ایک اتنی بات کی نا، میں نے اتنی بات کی نا، میں نے اتنی بات کی نا کہ میں وکیل کروں گی۔ خان کو یہ بھی کہا کہ ہم بیگوں پہ پرچہ دینے لگے ہیں،
मेरी जान मुझ पे पर्चा दो टंगा में उठा के मैं इंशाल्लाह सारे में टंगा बाजो टंगना है, आप किसी को नहीं टांग सकती, टंगना मैं सबको टंगा सकती हूँ, क्या माने क्यों, क्या सबको। जैसा गुड़िया जी की तू मान टंगा से समझ आई हुन मैं सुला कर सा ते मैं जा रही हूं ना सुला करन अल्लाह जा मेरी बहन 101 बारी सुलह कर ले। ये बिल्कुल नाज़रीन देखें, इस लड़की को मिस यूज करना और दिन रात इसको ऐसी परेशानी, ऐसी दलदल में धकेल दिया गया कि आज ये रोती हुई, बिलबिलाती हुई मरियम नवाज से इंसाफ लेने के लिए यहाँ पहुंच गई। और कहानी के महरक़ात आपके सामने आ चुके हैं कि इसका इस्तेमाल किया, पैसा खाया, लोगों को ब्लैकमेल किया, पता नहीं कितने सारे लोगों को ब्लैकमेल किया जा रहा होगा, किया जा चुका होगा, और अभी भी ये सिलसिला जारी है। और अलिशबा को धमकियां लगाई जा रही हैं, और लास्ट में इस खातून ने, ये जिनको बेबो कह रही हैं, ये जेबी हैं, ये जेबी भट्ट खातून है। मैं चाहूंगा कि आप तस्वीर भी इसकी देखें और इसको जो है इस तरीके से नशर करें और पिंडी के लोगों को बताएं कि ये खातून किस तरह के धंधे में मुलविस है। और आखिर में कहती हैं कि मैं सुलह करने जा रही हूँ। मतलब सुलह का प्लान तो पहले से ही हो चुका था। मेरे एक बावसूख ज़राए ने मुझे बताया, उनकी तफ्तीशी से बात होती है तो तफ्तीशी भी कहता है कि बाकी लोग जो है सरेंडर कर चुके हैं, मामला तय पा चुके हैं, सुलह होने जा रही है, सब चीज़ें तय हो गई हैं, लेकिन ये बीबी जो है जेबी ये मानने को तैयार नहीं। अलिशबा, एक ऐसी खाई, एक ऐसे दलदल में आप आ चुकी हैं जिसकी वापसी कोई नहीं है, क्या कहना चाहेंगी? इस फील्ड से किनारा करेंगी या इसमें रह के उन तमाम लोगों को सजा दिलवाएंगी? मैं इस फील्ड से किनारा कर लूँगी, पर इनको सज़ा लाजमी दिलवाऊंगी। अगर सजा नहीं मिलती तो मैं मरियम नवाज से अपनी इंसाफ के लिए लड़ूंगी, उनको बोलूंगी कि मेरे इंसाफ करें आप, इंसाफ मिलेगी। आज ये मेरे साथ कर ले, ये किसी दी बहन के साथ भी करेगा, किसी की बेटी के साथ भी करेगा। ये कोई आम केस तो नहीं है, ये तो रेप का केस है सर। आज ऐसे लोगों को आज ऐसे छोड़ देंगे ना, तो कल ये सरेआम सबकी बेटियों के साथ करेंगे। बेशक हम डांसर हैं, हम नाच के कमाती हैं, हमारी इज्जत भी है, हम किसी के आगे नीचे लेटते नहीं हैं, हम किसी के आगे लेटते नहीं हैं, हम नाच के कमा लेते हैं। जना का पैसा हमें गवारा नहीं है, सिर्फ नाच के कमाती हूँ सर। मैं अपना ऐसी आपकी फील्ड है, लोग तो ऑफरें भी करते हैं, साथ लेके भी जाते हैं, और आप लोग तो उस वक्त पैसा देख रहे होते हैं। उस वक्त तो ये नहीं हो रहा होता कि हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, आप लोग साथ चले जाते हैं। जैसे आप तोते के साथ गई तो इतना बड़ा वाकया पेश आ गया, और उसके बाद जब जब ये सारा कुछ हो गया, एफआईआर भी आपने करवा ली, आपने स्टैंड ले लिया, आपके बाकी सब लोग उनके साथ मिल गए, क्यों होता है? पैसे बहुत चीज़ होती है ना सर, जिनके बैकग्राउंड घर वगैरह होते हैं ना, उनके साथ ऐसा नहीं होता। जो यतीम मजलूम होते हैं ना, जो मेरी तरह, उनके साथ ऐसा होता है। आज मेरे बैकग्राउंड, मेरे साथ कोई वालिदैन वालिद मेरे साथ स्ट्रॉन्ग पार्टी होती तो ऐसे कभी भी नहीं करते। ऐसा मेरे साथ कभी भी ना होता, ना कभी हुआ है ऐसा। हर शख्स के साथ मैं गई हूँ, हर प्रमोटर के साथ, शीमेल के साथ, सब के साथ गई हूँ, कभी नहीं उनने ऐसा किया मेरे साथ सर, कभी भी नहीं किया उनने जैसा आज ये इसने किया है। ये आरफा आपके सामने कैसे बोल रही थी सर, आप खुद देख लें। तो ये आप खुद सोचे ना सर, इतनी लड़कियों में से उसने मेरे ऊपर क्यों उंगली रखी, मुझे क्यों लेके गया? या ये प्लानिंग थी, या इसको आरफा ने कहा था? जी, या ये प्लानिंग थी, या मेरे तौर पे पूरी प्लानिंग बनाई गई थी, या मेरे पैसे लिए गए थे, या इसके मुताबिक इन लोगों ने मुझे गाड़ी में बिठाया। मुझे ये बताओ, क्या डांसिंग पिल खा के भी डांस करती हो? नहीं सर, मैं पिल, तुम्हारी आंखों के नीचे आई बाउल इस तरह क्यों है? सर ये टेंशन रोती जी, इस वजह से, टेंशन की वजह से। पिल्स मैं नहीं खाती सर। नहीं ली? नहीं इसका पता होती क्या है? जी, आइस वाली गोली होती है सर, वो मैं नहीं खाती जी। ये सब खाती हैं, ये सब खाती हैं, मैं नहीं खाती। बस मैं सर इधर आई हूँ लाहौर में, इंसाफ के लिए आई हूँ, क्योंकि इस्लामाबाद मुझे इंसाफ नहीं मिला। मैं लाहौर आई हूँ, मरियम नवाज से मेरी ये विनती है कि मुझे इंसाफ दें। अच्छा, रो क्यों रही हैं? मेरी बात सुने ना, हालात का सामना करें। सर क्या करूँ, इंसाफ नहीं मिल रहा सर। अगर इंसाफ नहीं मिलता तो क्या कदम उठाएं? इंसाफ तो मरियम नवाज को देना ही पड़ेगा, जाहिर की बात है, वो तो इंसाफ देंगी ना, वो लीडर है ना कौम की, वो लीडर है ना तो वो तो इंसाफ देंगी ना। मैं तो इंसाफ के लिए आई हूँ। आज मेरे साथ, मजलूम के साथ ऐसा हो रहा है, कल किसी के साथ भी हो सकता है, किसी की बहन के साथ भी हो सकता है सर। वक्त की चपेट है, ये लग जाती है। अब आपने इनके साथ ही खेलना कि निकलना है इस जंगल? इस फील्ड से निकलूंगी सर, बहरहाल अपना इंसाफ लूंगी। तो आपको, आपकी जान को नुकसान भी पहुंचा सकता है।
کب تک پہنچ جائیں گے سر؟ جان کو نقصان پہنچائیں گے، اس رب سے بچ جائیں گے. چلو اس دنیا میں، اس جان پہ مجھے انصاف نہیں ملے گا، وہ رب تو نہیں چھوڑے گا ان کو. ان نے قبر میں نہیں جانا، ان نے مرنا نہیں ہے، ان نے آخرت نہیں دیکھنی. اس آخرت میں نہیں جانا ان لوگوں نے. جانا ہے نا، جس رب نے اس دنیا پہ بھیجا ہے اسی رب کے پاس تو سب لوٹ کے جائیں گے. جانا تو ہے نا، وہ تو رب چھوٹی سی کریم. عمر میں اتنا سارا کچھ دیکھ لیا، سوچتی نہیں ہو؟ بہت کچھ سوچتی ہوں، روتی بھی ہوں، سب کو یاد بھی کرتی ہوں سر. مرل کیا کروں، دل دل میں پھنس گئی ہوں. نکلنا بھی چاہتی ہوں اس دلدل سے. پیٹ کون پالے گا؟ کوئی بھی نہیں. نہ ماں ہے، نہ بھائی ہے، نہ باپ ہے. کس سے مانگوں؟ کسی کے گھر ایک دن کی بھی روٹی کھا لوں گی، وہ بولے گا برتن دو اور کھا لو. ناظرین، ایک بہت افسوسناک یہ بات ہے، یہ کہانی ہے، اور یہ ایک ایسا قصہ ہے جو آج سے کچھ عرصہ پہلے ہم لوگ ٹی وی کے اوپر دیکھ رہے تھے کہ ایک لڑکی کو برہنہ حالت میں سڑک کے اوپر پھینک کر لوگ فرار ہو جاتے ہیں. یہ وہ لڑکی ہے، اور آج اس کی کہانی کھل کر آپ کے سامنے آئی ہے. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اویئرنس ایسی پھیلانی چاہیے جس سے لوگوں کا فائدہ ہو. یہ ایک ایسا دلدل ہے جس میں لڑکیوں کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کو سپر ہٹ سپر سٹار بنا دیا جائے گا، آپ بہت بڑا نام بہت بڑا پیسہ کمائیں گی. لیکن زیادہ تر لڑکیوں کے ساتھ وہی ہوتا ہے جو اس الشبہ کے ساتھ ہوا ہے. آج الشبہ کا نہ والد، نہ والدہ، نہ بہن، نہ بھائی انصاف لینے کے لیے در در دھکے کھا رہی ہے، لیکن انصاف ملنے کی اب تک کوئی امید نہیں ہے. اور میرا پیغام ہے اس طوطے کے لیے اور ان لوگوں کے لیے، زیبی بٹ طوطا اور ذکریہ اور زیبی بٹ کے لیے، کہ تم لوگوں نے جتنا فائدہ اٹھانا تھا اب تک اٹھا لیا. اب تیاری رکھو، اب تمہاری باری آنے والی ہے. جو جو گناہ سرزد کر چکے ہو اس کا جواب دینا پڑے گا. ملتے ہیں نئے ٹاپک نئی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.